Hindu India and Muslim India must be separated because the two nations are entirely distinct and different, and in some matters antagonistic to each other. Let me tell you some of the differences. We differ in our history, culture, language, architecture, music, laws, jurisprudence, calendar, and our entire social fabric and code of life. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब का वो खिताब सुन रहे थे जिसमें उन्होंने हिंदू और मुसलमानों का एक फ़र्क बताया कि हम इकट्ठे क्यों नहीं रह सकते। आज 25 दिसंबर वाले दिन हम थोड़ा सा कायदे आज़म को हमेशा याद कर लेते हैं, गो कि हम उनके कहे हुए फरमुदात पर अमल तो नहीं करते, लेकिन ये ज़रूर है कि उनकी जो पाकिस्तान के लिए कोशिशें थी उसको एक्नॉलेज ज़रूर कर लेते हैं। एक बात जिस पर पिछले 65-66 साल से पाकिस्तान में तकसीम भी है और उस पर बहुत सी क्या सराहियां की जाती हैं, बहुत से लोग कोट करते हैं कायदे आज़म को कि कायदे आज़म एक सेक्युलर पाकिस्तान बनाना चाहते थे। क्या वाकई कायदे आज़म एक सेक्युलर पाकिस्तान बनाना चाहते थे या वो एक इस्लामी रियासत बनाना चाहते थे? इस पर दो मुख्तलिफ नुक्ता नज़र आपको नजर आएंगे। दूसरी तरफ हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि जो कायदे आज़म ने हमारे लिए या जो तरीकाकार छोड़ा था या जिसको एनविजन किया था, पाकिस्तान उस तरीकाकार पर अब तक क्यों नहीं चल पाया। पहले सेक्युलर और इस्लामी रियासत की बहस जरा निपटा लें। हैदर अब्बास रिजवी साहब हमारे साथ मौजूद है, सीनियर रहनुमा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के, बहुत शुक्रिया आपका। और ये मकबूल जान साहब सीनियर तज्ज़िया निगार हैं, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। फरीद अहमद पराचा साहब डिप्टी सेक्रेटरी जनरल जमात इस्लामी पाकिस्तान के, आपका भी शुक्रिया। कोशिश करेंगे परवेज हुदबा से और डॉक्टर सफदर साहब से बात करने की, उनका भी नुक्ता नजर जानेंगे क्योंकि ये बहस बहुत से लोगों को न सिर्फ पाकिस्तान में कंफ्यूज कर रही है बल्कि इस पर कोई आखिरी राय भी नहीं है, गो कि शायद हम भी ना दे सके, लेकिन कोशिश करेंगे। मैं हैदर अब्बास रिजवी साहब से आगाज करना चाहूंगा। हैदर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम काशिफ। हैदर भाई, ये डिबेट कि पाकिस्तान सेक्युलर होना चाहिए या ये इस्लामी रियासत है, कायदे आज़म सेक्युलर थे या वो रियासत का जो उनका कॉन्सेप्ट था, जो सोच थी उनकी कि वो रियासत इस्लामी थी या सेक्युलर थी, आपका क्या ख्याल है? चाहते क्या थे वो? सेक्युलर पाकिस्तान चाहते थे या इस्लामी चाहते थे? देखिए, मेरे ख्याल में तो कायदे आज़म की जो 11 अगस्त 1948 की तकरीर है वो इस ज़म्न में इंतहाई वाज़ेह है और उन्होंने यकीनन एक ऐसे इस्लामी रियासत का तसव्वुर दिया था, एक ऐसे मुसलमान देश का तसव्वुर दिया था जहां तमाम मज़ाहिब और मसालिक के लोगों को इस बात की मुकम्मल आज़ादी हासिल होनी चाहिए थी कि वो अपने मजहब व मसलक के जो भी मनासिक हैं जैसे चाहें मुकम्मल आज़ादी के साथ उनको इख्तियार करते, और जो एक मुसलमानों के लिए ये मुल्क वतन अजीज पाकिस्तान बना था, ये एक इस्लामिक पर्सपेक्टिव में तमाम मज़ाहिब व मसालिक की इज्जत करते हुए आगे बढ़ना चाहिए था। हैदर साहब, मैं जरा इजाजत दें, कुछ कायदे आज़म के पार्टीशन से पहले के भी, तकसीम से पहले और बाद के भी कुछ उन्होंने जो तकारीर की उसके कुछ हिस्से आपके सामने रखना चाहता हूं। एक का ऑल इंडिया मुस्लिम स्टूडेंट फेडरेशन का इजलास 15 नवंबर 1942 यानी पाकिस्तान बनने से 5 साल पहले का है। कहते हैं, मुझसे अक्सर पूछा जाता है कि पाकिस्तान का तर्ज हुकूमत क्या होगा। पाकिस्तान के तर्ज हुकूमत का तयन करने वाला मैं कौन होता हूं? मुसलमानों का तर्ज हुकूमत आज से 1300 साल कबल कुरान करीम ने वजाहत के साथ बयान कर दिया था। अगर हम ये स्क्रीन पर दिखा सकें, अल्हम्दुलिल्लाह कुरान मजीद हमारी रहनुमाई के लिए मौजूद है और कयामत तक मौजूद रहेगा। दूसरी जगह वो 13 जुलाई को इस्लामिया कॉलेज पेशावर, इस्लाम हमारी जिंदगी और हमारे वजूद का बुनियादी सरचश्मा है। हमने पाकिस्तान का मुतालबा जमीन का एक टुकड़ा हासिल करने के लिए नहीं किया, बल्कि हम ऐसी तजर्बागाह हासिल करना चाहते थे जहां इस्लाम के असूलों को आजमा सके। ये हैदर अब्बास रिजवी साहब कायदे आज़म है। कायदे आज़म बड़े क्लियरली ये स्टेट कर रहे हैं कि इस्लाम और जमीन का एक टुकड़ा नहीं चाहिए, बल्कि इस्लाम हम इंप्लीमेंट करना चाहते थे। अभी मैं और भी मिसालें हैं मेरे सामने, वो और भी आहिस्ता आहिस्ता आपको देता हूं। हैदर साहब जी, मैं आपकी बात सुन रहा हूं। मैंने कहा ये चंद मिसालें हैं, ये दो मैंने आपको कायदे आज़म को कोट किया। अगर आप सुन रहे हो तो मैं और भी आपको कोट करता हूं। नहीं, आपको जरूरत नहीं है कोट करने की, क्योंकि मैं इनसे इख्तिलाफ नहीं करना चाहता। असल में हमारे मुल्क में एक बहस छेड़ी गई
اور وہ بحث اس طرح چھیڑی گئی کہ جیسے سیکولرزم جو ہے خدا نہ خواستہ وہ لادینیت ہے اور اسلام سے براہ راست متصادم ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اسلام دنیا کا وہ اہم ترین مذہب ہے کہ جس نے دنیا میں موجود تمام مذاہب عالم اور تمام مسالک کی نہ صرف عزت کرنا سکھایا بلکہ اسے مکمل اور آزادانہ طور پر پریکٹس کرنے کی ایک اسلامی ریاست میں اجازت بھی دی. جیسے خود حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اسلامی ریاست کے قیام اور اس میں موجود مختلف مذاہب کے لوگوں کو اس بات کی مکمل آزادی حاصل تھی کہ وہ خود ایک اسلامی مملکت کی سرپرستی میں اپنے مذہب کو مکمل طور پر اس کو جس طریقے سے چاہیں وہ اپنا سکتے ہیں اور اس کے مناسک ادا کر سکتے ہیں. اور خود ریاست رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے وہ مسجد نبوی میں موجود ہو کر ان تمام لوگوں سے نہ صرف ملتے جلتے تھے بلکہ ان کی خوشیوں اور غم میں بھی شریک ہوتے تھے. خدا نہ خواستہ جو سیکولرزم کا تصور آج یہاں پر پاکستان میں ابھارا گیا کہ جیسے کہ وہ لادینیت ہے. لیکن ہے کیا سیکولرزم؟ پھر ہے کیا سر؟ بلکہ کیا ہے سیکولرزم؟ احترام انسانیت اور تمام مذاہب کا احترام. مذہب کا ڈرائیونگ فورس کیا ہوگا؟ ریاست کا ڈرائیونگ فورس ریلیجن ہوگا، ریاست کا قانون مذہب کی بنیاد پر ہوگا. آپ کے خیال میں سیکولرزم کیا ہے؟ کہ لوگ اپنے مذہب کا فیصلہ خود کریں، مذہب کا ریاست کے قانون سے کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے. دیٹ سیکولرزم، رائٹ؟ دیکھیے بات آج بھی پاکستان میں جو طریقہ کار ہے، جو شرعی عدالتیں ہیں وہ اس بنیاد پر ہیں کہ ایک اہل سنت بریلوی کے لیے جو کچھ بھی قانون ہے وہ اس کے فقہ سے متعلق ہوگا، جو اہل تشیع کے لیے اس کی فقہ سے متعلق قانون ہوگا. تو یہاں پر ڈیفرنس موجود ہے اور ڈرائیونگ فورس دراصل وہ اسلام ہوگا جس میں تمام مذاہب اور مسالک کے لیے پیرٹی ہوگی، برابری ہوگی اور جہاں پر محض انسانیت کو بنیاد بنا کر فیصلے کیے جائیں گے، مذہب کی بنیاد پر کسی سے کوئی تعصب نہیں برتا جائے گا. تعصب نہیں ہوگا. لیکن سر جب مجھے سیکولر کی تعریف سمجھ میں آتی ہے کہ مذہب کا ریاستی قوانین سے تعلق نہیں ہوگا. ہمارے ساتھ پراچا صاحب بھی موجود ہیں، فرید احمد پراچا صاحب، جماعت اسلامی، کیونکہ جماعت اسلامی کا یہ سلوگن ہے کہ ریاست کا قانون اسلام ہونا چاہیے اور مذہب کی بنیاد پر یہ ملک بنایا گیا تھا. 11 جولائی کی تقریر کا سب حوالہ دیتے ہیں پراچا صاحب. اس تقریر میں بڑا واضح قائد اعظم نے کہا کہ آج سے کوئی ہندو نہیں ہے، کوئی مسلمان نہیں ہے. دیٹ واز شاید پوسٹ پارٹیشن قائد اعظم کی سوچ کچھ زیادہ سیکولر تھی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کاشف، یہ جتنی گفتگو ہوئی ہے اس سارے کا کوئی تعلق قائد اعظم کے ساتھ نہیں بنتا، اس لیے کہ قائد اعظم کی 101 تقاریر وہ موجود ہیں کہ جو انہوں نے قیام پاکستان کے بعد کی، اور قائد اعظم کی 18 تقاریر وہ موجود ہیں جو قیام پاکستان کے بعد ہوئی ہیں، اور ان کے انتقال سے چند دن پہلے تک کی جو ان کی ہے ان کے اندر کوئی ابہام نہیں ہے. یہ سارا ریکارڈ موجود ہے. 11 اگست والی جس تقریر کا حوالہ دیا جا رہا ہے اس کا تو سرے سے ریکارڈ ہی موجود نہیں ہے، لیکن اس کے اندر بھی مفہوم واضح ہے کہ ریاست کے اندر شہریوں کے حقوق کی حد تک کوئی ہندو، عیسائی، سکھ یا مسلمان ان کے درمیان تفاوت نہیں ہوگا. شہری حقوق ایک جیسے ہوں گے، یہ اسلام کا اصول ہے. اور اب اس کے بعد یہ کہ کوئی ڈیوائیڈ نہیں ہے. آپ نے کہا یہ بحث ابھی موجود ہے، یہ بحث ان ذہنوں کی ہے کہ جن کے حلق سے نیچے اسلام نہیں اترتا، جو اسلام پر عمل بھی نہیں کرتے، کرنے بھی نہیں دیتے، ویسے ہی اٹھاتے ہیں، جو نہ انصاف دینا چاہتے ہیں، نہ غربتیں دور کرنا چاہتے ہیں، جو جاگیرداری نظام جاری رکھنا چاہتے ہیں، ان کے ذہنوں کے اندر یہ بات ہے. ورنہ جب کانسٹیٹیوشن بن گیا ہے، جب قرارداد مقاصد منظور ہو گئی ہے اور یہ جمہوریت ہے، جو جمہوریت کی بات کرنے والے ہیں نہ وہ جمہوریت کو مانتے ہیں، نہ پارلیمنٹ کو مانتے ہیں، نہ قائد اعظم کو مانتے ہیں، نہ علامہ اقبال کو مانتے ہیں. وہ اپنی بات کرتے چلے جاتے ہیں کہ بھئی سیکولر ہونا چاہیے. کیوں ہونا چاہیے؟ اس لیے کہ آپ چاہ رہے ہیں. جب ملک کے عوام یہ چاہتے ہیں، آئین بن گیا ہے
मुल्क का नाम नहीं सर, अब सियासत की बात ना करें। अब जरा क्योंकि कायदे आजम की फरमुदात की रोशनी में हम ये प्रोग्राम कर रहे हैं, तो जरा थोड़ा सा अगर हिस्टोरिकल रेफरेंसेस कोट करें ज्यादा बेहतर होगा। आप राजा साहब एक ब्रेक ले लूं, ब्रेक के बाद सफदर महमूद साहब को भी हम लेंगे, लेकिन क्या मजहब का रियासत के कानून से कोई ताल्लुक होना चाहिए? दैट्स द डिबेट जो पाकिस्तान में आजकल बहुत जोरों पे है। इस पर बात करेंगे, क्योंकि और वो भी कायदे आजम की इसलिए रोशनी में क्योंकि उन्होंने बहुत जगह पे फरमाया कि इस्लाम, कम से कम जो मेरे सामने है 11 अगस्त की बात बार बार कोट की जाती है, लेकिन जो हमारे सामने है उसमें उन्होंने बार बार ये कहा कि मजहब यानी इस्लाम जमहूरियत है, और मजहब ही नहीं बल्कि कानून, फलसफा और सियासत भी इस्लाम का हिस्सा है। इस्लामिया कॉलेज में उन्होंने ये बात 1938 में कही थी। लेकिन ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो उन पर मजीद बात करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। रियासत सेक्युलर होगी या मजहब की और इस्लाम की बुनियाद पर बनेगी, ये डिबेट है जो पाकिस्तान में काफी अरसे से मोहम्मद अली जिन्ना को लेकर चल भी रही है। इस पर बहुत सी बहस भी हुई है। मैं दोबारा परवेज हुबा साहब है हमारे साथ, अभी लाइन पर मौजूद नहीं। हैदर साहब, सवाल ये, नुकता इसलिए ये उठा रहा हूं कि हम बार बार ये बात करते हैं कि कायदे आजम ने कहा था कि ये सेक्युलर रियासत होगी, कायदे आजम सेक्युलर थे। क्या आज भी आपका मानना यह है कि रियासत सेक्युलर होनी, कायदे आजम आज सेक्युलर रियासत का था? हैदराबाद रिजवी साहब। हेलो जी जी, हैदर भाई आवाज आ रही है आपको? जी जी, मुझे आवाज आ रही है। मैं कहा क्या कायदे आजम का ख्वाब सेक्युलर रियासत का था या हमें सेक्युलर रियासत चाहिए? इन दोनों में बड़ा फर्क है। मैं आपसे जानना चाहता हूं, इनमें से आप कौन सी किस चीज पर बिलीव करते हैं? देखिए, असल में बात यह है काशिफ के, जिसको फरीद भाई मेरे बड़े भाई हैं, मेरे बुजुर्ग हैं, बहुत इज्जत और कदर मंजिलत है इनके लिए मेरे दिल में। जो 11 अगस्त 1948 की तकरीर है, अगर मुझे इजाजत दें फरीद भाई, तो मैं इनकी खिदमत में डॉन 12 अगस्त 1948 का अखबार पेश कर सकता हूं, जो कि मैंने लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस अमेरिका से सर्टिफाइड कॉपी मंगाया था। डॉन का वो आज भी रिकॉर्ड का हिस्सा है। ठीक है। कई बार मैं उसको ट्वीट भी कर चुका हूं और फेसबुक पे भी मेरे मौजूद है, जिसमें वजाहत के साथ कायदे आजम ने, और याद रहे कि वो कोई सियासी जलसे की तकरीर नहीं है, वो कोई इंटरव्यू नहीं है, कायदे आजम ने पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली से खिताब करते हुए कि जो पाकिस्तान की आईन साजी का काम कर रहे थे, उनको मुखातिब करते हुए जो कायदे आजम ने तकरीर फरमाई थी, वो तकरीर न सिर्फ हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा होनी चाहिए, बल्कि उस तकरीर की बुनियाद पर अगर आप उसको सेक्युलर कहें तो सेक्युलर, इस्लामी कहें तो इस्लामी, हमें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। हम इस बहस में नहीं पढ़ना चाहते। हम कायदे आजम के तसव्वुर पाकिस्तान के साथ जुड़े रहते हुए आगे बढ़ना चाहते हैं, क्योंकि यहां पर तो सेक्युलर की भी लोगों ने अपनी तशरीहात बना रखी हैं और इस्लाम की तशरीहात भी इस कदर हैं। क्या तालिबान का इस्लाम, क्या जमात इस्लामी का इस्लाम, क्या JUI का इस्लाम, क्या सुन्नी तहरीक का इस्लाम या अहले तशय्युअ, कौन से इस्लाम की बात करेंगे और कौन सी इस्लामी रियासत का तसव्वुर पेश करेंगे? हैदर भाई, मैं अगर इजाजत दें, इंटरप्रिटेशन अपनी है। ठीक फरमाया। इंडियन एक्सप्रेस ने आज इसी चीज पर इस्लामिस्ट जिन्ना के नाम से एक कॉलम छापा है, जो कि आज यानी 25 दिसंबर 2013 को हुआ। उसमें बड़ी दिलचस्प कायदे आजम को कोट करके उनके चंद तकारीर को कोट किया गया। लेकिन मैं पहले डॉक्टर परवेज हुबा साहब से बात करना चाहूंगा। डॉक्टर साहब, आपका क्या ख्याल है? सेक्युलर पाकिस्तान चाहते थे कायदे आजम, इस्लामिस्ट पाकिस्तान चाहते थे? कायदे आजम का अपना रहन सहन का अंदाज तो आप कहें कि एक सेक्युलर शख्स का था। उनका लिबास, उनका लहजा, उनकी जबान, ये सारी बातें ऐसी थी जो एक मगरिब के रहने वाले शख्स की थी, और इसमें तो इन पर ये तो एक हकीकत है। ठीक। दूसरे ये कि उन्होंने मुख्तलिफ वक्तों पर मुख्तलिफ ख्यालात का इजहार किया था। जरूर पाकिस्तान बनाने के वास्ते ये जरूरी था कि लोगों को बावर कराया जाए कि मुसलमानों को एक अलग रियासत की जरूरत है, और दो कौमी नजरिए पर उन्होंने सन
1940 पे तकरीर की थी लाहौर में जी। लेकिन जब पाकिस्तान बन गया उन्हें अच्छी तरह से पता था कि इस मुल्क को चलाने के लिए तमाम शहरियों के बराबर हुकूक होने चाहिए और इसमें यह नहीं देखना चाहिए कि कौन हिंदू है, कौन ईसाई है, कौन मुसलमान है और मुसलमान किस फिरके का है। उन्होंने सबसे पहले जफरुल्लाह चौधरी को, सर जफरुल्लाह खान को अपना वजीर खारजा बनाया था। चुनाचे उनके इन तमाम इक़दामात से पता चलता है कि वो चाह रहे थे कि रियासती उमूर और मजहब को अलहदा अलहदा किया जाए। ये पाकिस्तान सबके लिए होगा, किसी एक मसलक, किसी एक फिरके, किसी एक मजहब के लिए नहीं। क्या ये उनकी सोच पार्टीशन के तकसीम के बाद आई है? क्योंकि आज भी जिस कॉलम का मैं जिक्र कर रहा हूं उसमें भी ये कहा गया है कि तकसीम से पहले कायदे आजम, उन्होंने कोट किया, मैं आपको तकरीर कोट करके सुना देता हूं। उन्होंने कहा कि 1937 के बाद की उनकी एक तकरीर कोट की गई, इंडियन एक्सप्रेस का आज का कॉलम है, कि मैं मुसलमानों को हिंदुओं का गुलाम नहीं बनने दूंगा। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ब्लेसिंग से पाकिस्तान बना, अब पाकिस्तान की जिम्मेदारी है कि इसे खुलफाए राशिदैन की मॉडल रियासत बनाया जाए। दैट्स वन, एंड व्हिच इज वेरी इंपॉर्टेंट। खुलफाए राशिदैन का जिक्र किया इसमें कि द मॉडल स्टेट ऑफ द राइचस कैलिफ्स as he puts it, or we must present to the world an economic system based on true Islamic concept of equality. इस्लामी बुनियादों पर माशी निजाम हो। सर जो दूसरा वाला है वो बड़ा अहम, अगेन वो भी बहुत अहम है। उनसे पूछा गया कि आइन किस किस्म का होगा। उन्होंने कुरान इज अ कंप्लीट कोड फॉर द मुस्लिम्स, यानी मुसलमानों के लिए कुरान एक कंप्लीट कोड है। हजूर पाक ने इस्लाम के अंदर हमें एक आइन 1300 साल पहले दे दिया था, हमें सिर्फ उसको फॉलो करना है और उस पर अमल दरामद करना है, उसको इंप्लीमेंट करना है। बेस्ड ऑन इट वी हैव टू एस्टैब्लिश इन आवर स्टेट इस्लाम्स ग्रेट सिस्टम ऑफ गवर्नेंस, और हमें एक निजाम बनाना है इसकी बुनियाद पर पाकिस्तान में। सो दैट्स व्हाट कायद आज़म सेड 37 के फौरन बाद की इंडियन एक्सप्रेस में कोट की गई है। लेकिन उन्होंने कहा कि जीनी वाज आउट ऑफ द बॉटल। जब कायद आज़म ने 47 के बाद शायद तमाम लोगों की इक्वालिटी की बात की, उन्होंने कहा तो वो बहुत देर हो चुकी थी, ब्यूरोक्रेसी ने उसको मानने से इनकार कर दिया। ये इंडियन अखबार लिख रहा है। अगर उस वक्त कायद आज़म ये कहते कि मैं एक सेक्युलर पाकिस्तान बनाना चाहता हूं, तो जाहिर है कि पाकिस्तान नहीं बन सकता, इसलिए कि इंडियन कांग्रेस एक सेक्युलर सियासी जमात थी और उसके मुकाबले में कायद आज़म को कोई सपोर्ट नहीं मिलता। उनके नजदीक सबसे अहम बात यह थी कि मुसलमानों को अलहदा एक मुल्क मिलना चाहिए, क्योंकि इस तरह उनको फिर बराबर उनका हक मिल सकेगा। मुसलमानों का ख्याल ये था। जी जी, दीनी हक या सर सोशल उसकी बात कर रहे हैं आप? मेरा मतलब ये कि जो अक्सरियत का गलबा है उससे बचने का ये वाहिद तरीका था उनके ख्याल में, और इसीलिए उन्होंने दो कौमी नजरिए की बात की थी सन 40 में। लेकिन उनको ये भी पता था कि ठीक है, ये कहना कि कुरान शरीफ हमारा आइन है वो काफी नहीं है एक जदीद रियासत के वास्ते, इसलिए कि इसमें ना कोई सियासी निजाम की बात है। आप क्या इसमें सियासी पार्टियां हो सकती हैं, क्या इसमें इलेक्शन होंगे, इसके लीडरान कौन होंगे, यहाँ बैंककारी कैसे होगी, जदीद दुनिया के साथ भी तो इस नए मुल्क को चलाना है। और अगर यहाँ रियासत एक और दूसरे फिरके में, एक और दूसरे मजहब में फर्क करेगी तो उसका अंजाम ये होगा कि निफाक और टूट फूट और तकसीम दर तकसीम होती चली जाएगी। इससे बचने के लिए कायद आज़म ने कहा कि ये पाकिस्तान सबका होगा और इसमें ये नहीं देखा जाएगा कि कौन हिंदू है कौन मुस्लिम है, ये तो एक रियासत की जरूरत बनती है जदीद जमाने में, उसके बगैर तो आप मुल्क चला ही नहीं सकते। और क्योंकि हमने इससे इन्हिराफ किया है, इसलिए आज पाकिस्तान का हाल हमारे सामने है, जहां हर रोज यहाँ खुदकुश हमले होते हैं, जहां हर रोज अक़लियतों को निशाना बनाया जाता है।
अगर हम बिल्कुल ठीक सर। आप ये कह रहे हैं कि शरीयत फिर कौन सी होगी? मेरे साथ औरिया मकबूल जान साहब, अगर इजाजत है मैं उनसे जरा ये बात इसका जवाब भी ले लूं। और 25 जनवरी 1948 की एक तकरीर भी है मेरे सामने। फिर कायद आजम ईद मिलादुन नबी की तकरीर पर बार एसोसिएशन कराची से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि मैं समझने से कासुर, उस वक्त ये प्रोपेगेंडा चल रहा था कि शायद अगेन परवेज उद्वाई साहब, उस टाइम शायद बात ही हो रही थी कि सेक्युलर कानून बनाने जा रहे कायद आजम। उन्होंने इस मौके पर बार एसोसिएशन की जानिब से जो इस्तकबालिया दिया गया उसमें कहा कि मैं ये समझने से कासिर हूं कि लोगों का एक तबका जो दानिस्ता तौर पर शरारत करना चाहता है, ये प्रोपेगेंडा कर रहा है कि पाकिस्तान के दस्तूर की असास शरीयत पर उस्तवार नहीं की जाएगी। ये किताब है कायद आजम की तकारीर पर, उसमें लिखा है आज भी इस्लामी असूलों का जिंदगी पर उसी तरह इतलाक होता है जिस तरह 1300 बरस बेशतर होता था। औरिया साहब, औरिया मकबूल जान साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी जी सर, कायद आजम की तकरीर आ रही है। सो इसका मतलब रियासत का कानून वो मजहब की बुनियाद पर देख रहे थे। देखें, मैं आज पाकिस्तान के 18 करोड़ अवाम के सामने एक ऐसा डॉक्यूमेंट पेश करने जा रहा हूं। मैं सेक्रेटरी आर्काइव्स हूं और मेरे पास पाकिस्तान के अंदर वर्ल्ड सेकंड बिगेस्ट आर्काइव्स है। कायद आजम ने पाकिस्तान के अंदर अगस्त 1947 में एक महकमा बनाया था। सारे महकमे जो हैं वो अंग्रेज के बनाए हुए हैं। एजुकेशन है, हेल्थ है, पोस्टल सर्विस है, रेलवे है। एक महकमा कायद आजम ने बनाया था और ये उसका डॉक्यूमेंट है, ये आपके सामने है, आपके कैमरे के अंदर आ रहा होगा इस वक्त। इसका नाम था डिपार्टमेंट ऑफ इस्लामिक रिकंस्ट्रक्शन। इसको अगर आप क्लोज कर सकते हैं तो आप दिखा दीजिएगा। ये डिपार्टमेंट ऑफ इस्लामिक रिकंस्ट्रक्शन बनाया था अगस्त 1947 में। इसको 4 एम्स दिए गए थे इस डिपार्टमेंट ऑफ इस्लामिक रिकंस्ट्रक्शन में। ये उसका डॉक्यूमेंट है 47 का, उस जमाने का, आर्काइव में मौजूद है। और इसमें अंदर लामा मोहम्मद असद को इसकी सरबराही दी गई थी और इसका काम था कि ये पाकिस्तान के लिए एक इस्लामिक कॉन्स्टिट्यूशन बनाए, उसके बाद पाकिस्तान का इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम बनाए, पाकिस्तान का इस्लामिक एजुकेशन सिस्टम बनाए और पाकिस्तान का इस्लामिक सोशल सिस्टम बनाए। इसके ऊपर वो लामा मोहम्मद असद, ये मैं उस किताब का जो जी मैं सुना रहा हूं, मैं ये डॉक्यूमेंट मौजूद है, ये डॉक्यूमेंट मौजूद है। और ये महकमा जो है एक ही महकमा है जो कायद आजम ने अपनी जिंदगी में कायम किया है, डिपार्टमेंट ऑफ इस्लामिक रिकंस्ट्रक्शन। और इसके अंदर वो पहला लिखते हैं, द अल्टीमेट एम ऑफ द डिपार्टमेंट इज टू हेल्प कम्युनिटी टू ट्रांसफॉर्म its life on Islamic lines, and therefore it has been named as Department of Islamic Reconstruction. It is for the first time in the modern age that the world Islamic has appeared in the designation of any government department. ये है कायद आजम ने वो डिपार्टमेंट वाहिद कायम किया है, कोई और। अच्छा हुआ ये कि जब कायद आजम चले गए तो अगस्त 47 के अंदर जब रिपोर्ट तैयार हो रही थी, अक्टूबर में इसको आग लगा दी गई। मैं ढूंढता रहा एक कायद आजम को जो लेटर लिखा गया था कि इसका बजट दिया जाए गवर्नर जनरल को, उसकी बजट की फाइल के साथ मुझे ये एम्स एंड ऑब्जेक्टिव मिले हैं। ये वो बददियानती है जो इस मुल्क के साथ की गई, एक बात। दूसरी बात, हैदराबाद शरीफ साहब ने कहा है कि अगस्त का डॉन उनके पास है। मैं उनकी रिसर्च के लिए बता दूं कि पाकिस्तान में कराची में डॉन 17 अगस्त को पहला शुमारा शाया हुआ है। इट इज अ हिस्ट्री। 17 अगस्त को कहीं भी आप उठा के लीजिए। दूसरी बात, एतराज किया जाता है कि किसकी शरीयत नाफज की जाए। पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन नाफज है, उसकी इंटरप्रिटेशन इफ्तिखार चौधरी की और है, फैसल रजा आब्दी की और है, एमक्यूएम की और है, पीपल्स पार्टी की और है, जमात इस्लामी की और है। कॉन्स्टिट्यूशन नाफज है। इसका मतलब यह है कि इंटरप्रिटेशन बिल्कुल और चीज है। नियत अगर कुरान को नाफज करने की हो, आप जुरिस कोड बनाए, उस जुरिस कोड में इंटरप्रिटेशन करें। दुनिया में नियतों के साथ चीजें नाफज होती हैं। इतना वेग कॉन्स्टिट्यूशन जहां नाफज हो सकता है जिसमें हर वकील अपनी इंटरप्रिटेशन कर रहा होता है, हर अलग इंटरप्रिटेशन नाफज होता है, यह कोई बहाना ही नहीं है कि किसकी नाफिज किया जाए। बिल्कुल ठीक है। हैदर साहब, इसका जवाब देने में मैं पराचा साहब से जानना चाहूंगा, क्या यह बात सेटल्ड है कि कायद आजम, क्योंकि ये बहुत सी मिसालें मौजूद हैं, हम एक नहीं दे रहे, मैं ये किताब को कोट किया जिसमें उन्होंने बार एसोसिएशन में 1948 में कहा कि लोग प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि इस्लाम का यहाँ का जो कानून होगा, जो आइन होगा, वो शरीयत के असूलों के मुताबिक नहीं होगा। यानी उन्होंने कहा ये प्रोपेगेंडा है।
اور دوسری بہت سی مثالیں ہم آپ کو دیتے رہے کہ انہوں نے کہا کہ اسلام ایک پورا ضابطہ حیات ہے، ایک قانون ہے، فلسفہ ہے، سیاست بھی ہے. کسی نے کہا آئین کیسا ہوگا؟ انہوں نے کہا 1300 سال پہلے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم آئین دے گئے اس ملک کو، یعنی ایک پورا ضابطہ اخلاق، وے آف لائف دے گئے. تو کیا اس بحث کو آج بھی اب آگے چلے گی کہ قائد اعظم سیکولر تھے؟ کیونکہ ذاتی نوعیت سے شاید سیکولر ضرور ہوں گے. کاشف یہ کتنی عجیب بات ہے کہ قائد اعظم کے ساتھ میں آپ کے ساتھ آتا ہوں. میں حیدر صاحب سے سیٹل کروں. آپ کے پاس اس لیے آنا ہے کہ پھر شریعت کون سی ہوگی؟ آپ حیدر صاحب سے تو آپ 2 دفعہ پوچھ چکے ہیں. اس کے بعد آپ سے سر، اس کے بعد آپ سے حیدر بھائی. میں صرف یہ عرض کروں گا کہ اوریہ بھائی نے شاید پوری طور پر سن نہیں پائے میری گزارش کو. میں نے کہا جو میرے پاس ڈان کی کاپی ہے وہ میں نے کانگریس لائبریری واشنگٹن ڈی سی سے سرٹیفائیڈ کاپی حاصل کی ہے 12 اگست کی، اور وہ سرٹیفائیڈ کاپی میرے پاس ہے. میں نے کوئی دعویٰ نہیں کیا کہ وہ کراچی سے چھپا ہے. ہاں، ڈان کے وہ مالکان کراچی میں ضرور موجود ہیں، ہارون فیملی، اور ہارون فیملی سے میں نے معلوم کیا تھا کہ کیا وہ اخبار کی کاپی ان کے پاس ہے، تو انہوں نے اس کا جواب اثبات میں دیا تھا کہ ہاں ہے ان کے پاس. اور یہی تقریر قائد اعظم کی دا ہندو میں بھی 12 اگست کو چھپی ہے. تو یہ ڈاکیومنٹڈ ہے، ریکارڈڈ ہے. اس میں اوریہ بھائی دیکھ سکتے ہیں، میں اوریہ بھائی کو دے سکتا ہوں. دوسری دلیل جو اوریہ بھائی نے دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کی، ماشاءاللہ جو کانسٹیٹیوشن آف پاکستان رکھنے کے بعد بھی آج پاکستان کی صورتحال ہے، اس کے بعد ان کی دلیل میں وزن کیا باقی بچتا ہے؟ بالکل ٹھیک ہے سر. میں ذرا پراچا صاحب کے پاس اس کا لے لوں، اور اوریہ صاحب آپ حیدر صاحب کا جواب دے دیجئے گا. پراچا صاحب، میرے پاس جماعت اسلامی کے مولانا مودودی صاحب کے کچھ ارشادات ہیں جو میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں. ویسے ہی یہ مساوات میں چھپے ہوئے ہیں. پاکستان کا قیام اور اس کی پیدائش درندے کے برابر ہے. محمد علی جناح کا مقام مسند پیشوائی نہیں بلکہ بحثیت غدار عدالت کا کٹہرا ہے. تقسیم ہند کے 3 اداکار تھے اور محمد علی جناح کی اداکاری سب سے زیادہ ناکام رہی. پاکستان لاکھوں کروڑوں ڈاکوں اور لٹیروں کی وجہ سے بنا. یہ مودودی صاحب نے کہا یہ سارا کچھ؟ دیکھیں نا کاشف، کتنی زیادتی ہے کہ آپ حوالہ دے رہے ہیں مساوات کا. یعنی یہ مساوات جماعت اسلامی کا اخبار ہے، یہ کس کا اخبار ہے؟ اور اس کے ساتھ یہ کہ ہمارے تو ترجمان القرآن مولانا مودودی کے رسائل، وہ اس کی جلدیں آج بھی موجود ہیں. اور اس کے بعد یہ سارا، یہ کتنی مشکل کے اندر ہے. ہمارے یہ سیکولر دوست ہے، ان کی زبانوں سے آواز نہیں نکلتی، لہجہ ان کا مختلف ہو جاتا ہے، اس لیے کہ یہ اتنی مشکل کے اندر ہے. اور یہ مشکل سب سے زیادہ قائد اعظم نے ان کے لیے بنا دی ہے کہ اس نے اتنی واضح باتیں کی ہیں کہ یہ گھیر گھار کے بھی لائیں تو یہ کوئی قوم کو چکر نہیں دے سکتے. اور خدا نخواستہ جو کچھ یہ بات کر رہے ہیں، یہ تو قائد اعظم کو نعوذ باللہ منافق ثابت کر رہے ہیں کہ کبھی وہ کوئی بات کہتے تھے، لوگوں کو دھوکہ دینے گئے، وہ اسلام کا نام لیتے رہے، پاکستان بن گیا، انہوں نے اپنی بات بدل لی. حالانکہ اس کے بعد کی ان کی تقریریں بھی بڑی واضح ہے. اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی بنیاد رکھتے ہوئے انہوں نے یہ کہا کہ مغرب کا نظام جو ہے وہ استحصالی نظام ہے اور ہمیں اسلام کے معاشی نظام کی بنیاد کے اوپر بلا سود بینکاری کے نظام کے یہ بالکل یہ میں کوٹ کر چکا ہوں کہ وہ نظام بنائے. میں یہ کوٹ کر چکا ہوں کہ آج کے انڈین اخبار میں بھی جو آج قائد اعظم کی ایک پروفائل دی گئی ہے اسلامسٹ جناح کے نام سے، اس میں بھی کہا گیا کہ وی مسٹ پریزنٹ ٹو دی ورلڈ این اکنامک سسٹم بیسڈ آن دی ٹرو اسلامک کانسیپٹس آف ایکوالٹی. یعنی جو بنیادی اسلامی اصول ہے برابری کا، اس کی بنیاد پر ایک معاشی نظام بنانا چاہیے. تو یہ بات یہ معاف کر چکے. اب مسئلہ یہ ہے سر، شریعت کون سی؟ اگر شرعی نظام سر ایک جملہ بول دے سر. میں یہ کہتا ہوں کہ اسلام تو نافذ ہی نہیں کیا گیا. یعنی اسلام فیل نہیں ہوا، سیکولرزم فیل ہوا ہے، جاگیرداری فیل ہوئی ہے، اور آمریت فیل ہوئی ہے، اور حد سے اقتدار فیل ہوا ہے. اسلام کو تو آپ نے پریکٹیکل میں لایا ہی نہیں ہے. یہ مسائل اسلام کے پیدا کیے ہوئے ہیں. آج جو کچھ اس ملک کے اندر ظلم ہو رہا ہے یہ خدا نخواستہ اسلام کے پیدا کیے ہوئے. آپ نے تو اسلام کو چلنے نہیں دیا، اور آپ اس کے بجائے جو ہے وہ آج جو کچھ دہشت گردی ہے اس کا سبب بھی اسلام نہیں ہے. ٹھیک ہے سر، میں ذرا بالکل ٹھیک ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ اسلامی نظام اس ملک میں کبھی کام نہیں کیا. اوریہ صاحب، حیدر بھائی کی جواب، حیدرآباد رضوی صاحب کا بھی جواب دے دیں. دوسرا، شریعت کون سی؟ یہ ایک بڑا بنیادی سوال ہے سر. اس ملک میں پچھلے 6 مہینے میں جو ٹینشن ہے وہ مختلف انٹرپریٹیشنز کی ٹینشن ہے، اور یہ آج کی نہیں ہے، یہ اس ملک میں پچھلے 60 سال سے ہے.
دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ شریعت کے جو بیسک پرنسپلز ہیں وہ پینل کوڈ سے ڈٹرمن ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اور پینل کوڈ جو ہے وہ اس میں چوری نہ شیعہ ہوتی ہے، نہ سنی ہوتی ہے، نہ وابی ہوتی ہے، نہ بریلوی ہوتی ہے، نہ دیوبندی ہوتی ہے. زنا نہ شیعہ ہوتا ہے، نہ چوری، نہ بریلوی، نہ دیوبندی، نہ کوئی اور ہوتا ہے، نہ کرسچن ہوتا ہے، نہ کوئی اور. پینل کوڈ ڈٹرمن کرتا ہے کہ آپ سیکولر وے آف لائف رکھتے ہیں یا نارمل وے آف لائف رکھتے ہیں. ٹھیک. آپ اس کے اندر پینل کوڈ کے اندر زیرو بھی اختلاف نہیں ہے کسی کے اوپر. آپ پینل کوڈ نافذ کرتے ہیں جو نافذ کرنے والی چیز ہے. نماز یوں پڑھنی ہے، نماز یوں پڑھنی ہے، یہ پڑھنا ہے، یہ بات نہیں ہے. مسئلہ سارا یہ ہے، حیدر بھائی نے کہا کانسٹیٹیوشن فیل ہو گیا. چلو کانسٹیٹیوشن فیل ہو رہے ہیں، 4 سال کے لیے قرآن آزما کے دیکھ لیں. ایک تو فیل ہو گیا آپ کے نزدیک، اب 4 سال کے لیے خدا کے لیے قرآن آزما کرے. فیل ہو گیا، میں تو سمجھتا ہوں کہ فیل نہیں ہوگا اور اس پہ کنسنسس آ جائے گا کسی نہ کسی طور پر. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ عموماً یہ کہا جاتا ہے کہ جو لڑائی ہے یہ تو ہم نے ثابت کر دیا نا سر. قائد اعظم سیکولر تھے، یہ ایک اور ڈیبیٹ ہے کہ قائد اعظم سیکولر تھے یا نہیں تھے، اور یہ سب یہ ڈیفرنٹ ڈیبیٹ ہے. کیونکہ اگر آپ تاریخ پڑھیں، تاریخ قائد اعظم کو بڑا سیکولر بنا پیش کرتی ہے. نہیں دیکھیں میری بات سنیں. سیکولر آدمی ہوتا ہے نظریے سے، پہناوے سے نہیں ہوتا. میں نے پینٹ قمیض پہنی ہوئی ہے، آپ مجھے سیکولر کہیں گے؟ میں بیوروکریسی کی نوکری کرتا ہوں، آپ مجھے سیکولر کہیں گے؟ میں جب جا کے پی سی میں کھانا کھاتا ہوں چھری کانٹے سے، آپ مجھے سیکولر کہیں گے؟ سیکولر ہوگا کیا؟ سیکولر جس شخص کے نظریے کے اوپر ملک کٹا ہو، جس شخص کے نظریے کے اوپر 10 لاکھ جانیں گئی ہوں، وہ شخص سیکولر ہو سکتا ہے. نظریہ ہوتا ہے سیکولر، پہناوا نہیں ہوتا. سر 1945 میں جب ہندوستان میں آیا، اس وقت بھی تاریخ کی کتابیں یہ کہتی ہیں. میں پرویز ادبئی سے سوال پوچھنا چاہتا ہوں. پرویز ادبئی صاحب لائن پہ موجود ہیں؟ ڈاکٹر صاحب آپ میرے ساتھ لائن پہ موجود ہیں؟ جی میں ہوں. سر اس وقت بھی یہ بات تاریخ کی کتابیں کہتی ہیں کہ اس وقت بھی قائد اعظم آٹونومی کے ساتھ پاکستان یا جو تقسیم سے صرف خود مختاری اور جس کو ہم ڈومینینس کا اس وقت نعرہ تھا مسلمانوں کا، اس پر بھی خوش تھے. لیکن کیا قائد اعظم سیکولر تھے؟ وہ کہتے ہیں کہ سیکولر نہیں تھے. وہ سیکولر، ان کا رہن سہن کا انداز تو بالکل سیکولر تھا، طور طریقے ان کے سیکولر تھے، سوچ ان کی سیکولر تھی. لیکن ظاہر ہے کہ ان کو پاکستان بنانا تھا اور اسی لیے انہوں نے اسلام پر زور دیا. اسلام اور 2 قومی نظریہ وہ انہی کا ہے اور انہوں نے اس کی بنا پر پاکستان بنایا. لیکن اس پر بھی غور کرنے کی ضرورت ہے کہ انہوں نے ظفر اللہ خان کو پاکستان کا پہلا وزیر خارجہ بنایا جو احمدی تھے، اور انہوں نے نہ صرف 11 اگست کی تقریر کی تھی، لیکن انہوں نے جب ان سے یہ پوچھا گیا تھا کہ کیا پاکستان ایک تھیوکریسی ہوگا جہاں علماء کا راج ہوگا، انہوں نے اس کو سختی سے مسترد کیا. انہوں نے کہا کہ ایسا بالکل نہیں ہوگا، یہ جمہوریت ہوگی اور یہ ایک فلاحی جمہوریت ہوگی. چنانچہ یہ ایک لاحاصل بحث ہے کہ ان کی اپنی سوچ کیا تھی. لیکن چلیے جو بھی تھا وہ تو اب ماضی کا ہو کے رہ گیا. قائد اعظم نے کوئی کتاب نہیں لکھی، کوئی ایسا مقالہ نہیں لکھا. اب ہم سب اس کی انٹرپریٹیشنز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اصل بات یہ ہے کہ پاکستان بنا پاکستانیوں کے لیے، اور پاکستانی مسلمان بھی ہیں اور غیر مسلم بھی ہیں. اس بات پر تو قائد اعظم کا ایک بہت ہی مضبوط رویہ تھا. انہوں نے کہا کہ یہ پاکستان سب کے لیے ہوگا اور اس میں تفریق نہیں کی جائے گی ایک اور دوسرے شخص میں مذہب کی بنا پر. بالکل ٹھیک. اس بات سے اختلاف اگر ہے کسی کو تو وہ اب کھل کر کہے، اور وہ صرف یہاں پر دوسروں پر حاوی ہوگا. بالکل ٹھیک ہے سر. یہ پاکستان ہم چاہتے تھے، یہ پاکستان پھر رہ نہیں سکتا. جدید ریاست اس بنا پر قائم نہیں رہ سر. لیکن ان سے جب جمہوریت کا بھی پوچھا گیا، انہوں نے اس کو اسلام کے ساتھ تشبیہ دی تھی. یہ میں نے اس تقریب کی کتاب میں ایک کوشچن آنسر ان سے پوچھا گیا کہ جی جمہوریت، ڈیموکریسی، مسلمان تو ڈیموکریسی 1300 سال پہلے لائے تھے. حیدر عباس رضوی صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ اس پر تو کبھی اتفاق رہا نہیں. دیکھیں صرف ایک نقطہ ایڈ کرنا چاہ رہا ہوں. جی حیدر صاحب. اور وہ نقطہ یہ ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح نے
پاکستان کی پہلی آئین ساز اسمبلی، وہ اسمبلی جس کو آئین بنانا تھا، اس کا اسپیکر جوگندر ناتھ منڈل کو بنایا تھا۔ میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر ایک اسلامی جمہوریہ کا اسلامی آئین بنانے کے لیے جو سربراہ مقرر کیا تھا وہ ایک ہندو کو کیا گیا تھا، اور ایک جو وزیر خارجہ بنایا گیا تھا وہ احمدی کو بنایا گیا تھا۔ میرے خیال سے یہ باتیں بڑی کلیئر ہیں اور یہ تاریخ کا حصہ ہے۔ میں ایک بریک کے بعد سر اور صاحب ایک بریک کے بعد آپ بھی اور پراچا صاحب اس کا جواب دے سکتے ہیں، لیکن اور قومی ترانہ جو ہے پاکستان کا جو 6 سال قومی ترانہ بجا ہے وہ ایک ہندو کا لکھا ہوا قومی ترانہ تھا، جگن ناتھ آزاد کا۔ نہیں بجا تھا سر۔ قائد اعظم کا ایک کوٹ ہے قانون ساز اسمبلی کے بارے میں، جب انہیں آئین کا پوچھا آئین کس قسم کا ہوگا، انہوں نے کہا آئین پاکستان کو قانون ساز اسمبلی نے بھی آئین بنانا ہے، مجھے یقین ہے آئین پاکستان جمہوری اور اسلام کے بنیادی اصولوں کی روشنی میں بنایا جائے گا۔ قائد اعظم محمد علی جناح۔ ایک بریک لیتے ہیں ناظرین، بریک کے بعد آ کے جو حیدر صاحب نے کہا کہ جو سپیکر تھے وہ ہندو تھے، ڈاکٹر پرویز حدبہ نے کہا جو فورن منسٹر تھے ان کے بارے میں انہوں نے آپ کو بتایا، تو کیا واقعی ایک سیکولر سٹیٹ دماغ میں، حالانکہ ان کے تمام کوٹس جو ہم کوٹ کر رہے ہیں جو ان کی تقاریر سے وہ زیادہ مذہب کی طرف لین کرتے ہیں۔ بریک لیتے ہیں ناظرین، بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین۔ اور مقبول جان صاحب پہلے آپ جواب دے دیجئے، وہ جو کہہ رہے تھے کہ سپیکر بھی اور فورن منسٹر بھی، اس کو دیکھ کر لگتا ہے تعیناتی کو پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر تو آئین اکیلا سپیکر بناتا ہے تو پھر تو میں حیدر بھائی کی بات مان لیتا ہوں۔ آئین بناتی ہے پارلیمنٹ اور آئین ساز اسمبلی، اور اسمبلی کے اندر اکثریت مسلمانوں کی تھی، جو انہوں نے کرنا تھا وہی اس نے اسپیکر کو اس لیے بنایا جاتا ہے کہ رولز آف بزنس جس کو اچھی طرح آتا ہے، جو کنڈکٹ جانتا ہے اس کو بنایا جاتا ہے۔ یہ بیسک پرنسپل ہے، جو مستری اچھا ہوتا ہے اسی کو بنایا جاتا ہے، یہ بات طے ہے۔ آج بھی کوئی بھی شخص آپ کا پروڈیوسر آپ یہ نہیں دیکھتے کہ اس کو کام کیسا، وہ مسلمان ہے، ہندو ہے، سکھ ہے، عیسائی ہے، اسلامی پروگرام بھی بنا رہے ہوں گے تو بے شک اگر عیسائی کو کام آتا ہوگا آپ اسی کو دیں گے، اور یہ اسلامک پرنسپل ہے بیسیکلی۔ دوسری بات یہ ہے کہ مدینہ کی جو سٹیٹ ہے ایگزیکٹلی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ جب میثاق مدینہ اٹھا لیں، ایگزیکٹلی یہی سپیچ ہے جو 11 اگست کی ہے کہ سپریم لا یہ ہوگا، لیکن آپ نے امت کا نام دیا ہے کہ وہ یہودی بھی، وہ عیسائی بھی، وہ اس کے اندر ایک پارٹ آف دی نیشن ہوں گے، لیکن فائنل اتھارٹی سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم۔ میں قائد اعظم کی ایک اور تقریر کوٹ کرنے جا رہا ہوں پراچا صاحب کے لیے پہلے، اور پھر اوریا صاحب اگر آپ اس پر کوئی ڈال سکے کچھ۔ مجلس دستور ساز پاکستان کے اجلاس منعقدہ کراچی میں خطبہ صدارت 11 اگست جس کا بار بار ذکر کیا جاتا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اب ہمیں اس بات کو ایک نصب العین کے طور پر اپنے پیش نظر رکھنا چاہیے، اور پھر آپ دیکھیں گے کہ جیسے جیسے زمانہ گزرتا جائے گا نہ ہندو رہے گا نہ مسلمان، مذہبی اعتبار سے نہیں کیونکہ یہ ذاتی عقائد کا معاملہ ہے، بلکہ سیاسی اعتبار سے اور مملکت کے شہری کی حیثیت سے، نہ ہندو رہے گا نہ مسلمان۔ اس کو انٹرپریٹ کیسے کریں گے پراچا صاحب؟ دیکھیں جی، بات تو وہ ہے کہ اب بات مجھے کرنے دیں گے؟ جی بولیے، آپ ہی سے پوچھ رہا ہوں صاحب۔ جی یہ خود تقریر ہی بڑی متنازع ہے نا، اس پہ تو بڑی تفصیل آ چکی ہے کہ اس کے اندر دانستہ طور پہ اس کے الفاظ بدلے گئے تھے اور ایک طبقے نے بدلے تھے، لیکن میں اس بحث میں نہیں جا رہا۔ میں یہ بات کرتا ہوں کہ پھر کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی نے قائد اعظم کی بھی بات نہیں مانی، گویا کہ یہ کہنا چاہتے ہیں آئین ساز اسمبلی جو ان کے ہی ساتھیوں کی بنائی ہوئی تھی، انہوں نے قائد اعظم کی اس بات کو تسلیم نہیں کیا۔ اگر یہ بات ان کے مطابق یہی اس کی تشریح تھی، پوری قائد اعظم کی تقاریر کے اندر ان کے الفاظ میں، ان کے تحریروں میں، ان کے بیانات میں کئی سیکولرزم کا لفظ نہیں ہے، لیکن پھر بھی ان کو اصرار ہے، آئین بن گیا، اور یہ بات کہ یہ قرارداد مقاصد اس کا حصہ بن گئی، پھر اس کے بعد، اور یہ سارے اسی اسمبلی نے کیا۔